وہ میں ایک آخری دفعہ بس یہ لطیفہ سنا رہا ہوں. مجھے یاد ہے وہ ایک صاحب نے لطیفہ سنایا ہے, تو لطیفہ لیکن ہے بالکل درست, یعنی ہماری حالات کی صحیح عکاسی کی ہے. کہتے ہیں امریکہ کسی جنگل میں دو بندے ملے, ایک تو امریکہ کتنا دور, پھر اس کا جنگل, اتفاق سے ایک آدمی کو آدمی نظر آ گیا, بندر تو بہت نظر آ رہے تھے, انسان نظر نہیں آیا تھا. تو یہ اس نے جا کے اس سے ملا, بولا ورز یار چلو کافی عرصے کے بعد ایک آدمی دیکھنے کو ملا ہے. یہ پاکستانیوں کی حالات کی عکاسی کی ہے اس لطیفے میں کہ ہمارے حالات مذہبی لوگوں کے ایسے حالات ہو گئے ہیں, اتنی نفرت. تو جا کے ملا, السلام علیکم, یار شکر ہے کوئی بندہ دیکھنے کو ملا ہے, ویسے تم ہو کہاں کے؟ اس نے کہا پاکستان کا. ارے یار کمال ہے, اتنے عرصے بعد بندہ ملا اور کہاں کا؟ پاکستان. میں بھی پاکستان. دونوں بڑے خوش ہوئے, نائس ٹو میٹ یو. اچھا پاکستان میں تو ہے کدھر کا یار؟ پنجاب کا ہے, پشتو ہے, سرائیکی ہے, اردو ہے. اس نے کہا اردو اسپیکنگ. ارے میں بھی اردو اسپیکنگ. واہ بھائی واہ, دونوں اردو اسپیکنگ, یا پشتو تھے فرض کر لو, چلو ہم اردو ہی فرض کر لیتے ہیں. میں بھی. ارے واہ واہ مزہ آ گیا یار. اچھا یہ بتا کہ تو مذہب کیا ہے؟ میں مسلم ہوں. ارے ہم بھی مسلمان, ماشاءاللہ یار ساری چیزیں کیا ہو رہی ہیں سیم, کتنی خوشی ہوتی ہے نا انسان. اچھا مسلمانوں میں تو یہ بتا کہ یہ حنفی شافی مالکی حنبلی چار ہوتے ہیں, تو کیا ہے؟ کہ حنفی ہوں. ارے یار ہم بھی کیا ہے, فقہ حنفی کو فالو کرتے ہیں, زبردست یار. حنفیوں میں کیا ہے یار, تو دیوبندی ہے کہ بریلوی؟ اس نے کہا دیوبندی. ابے یار سیم, نائس ٹو میٹ یو ٹو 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 ٹو, یا نائس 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 ٹو میٹ یو, یعنی بہت ہی زیادہ خوشی ہو رہی ہے. اچھا بتا دیوبندیوں میں تو حیاتی ہے مماتی ہے؟ اس نے کہا مماتی. دھت تیرے کی لعنت تیری شکل پہ, ہم تو حیاتی ہیں, لعنت, دفاع ہو یہاں سے یار, تیرے پیچھے تو نماز ہی نہیں ہوتی ہے, تو تو مردوں کے سننے کا ہی قائل نہیں ہے, تو تو ایسا ہے, تو تو ویسا ہے. پڈا شروع, مناظرے کی ڈیٹ طے کر دی وہاں پہ. نہیں آئی میرا خیال ہے, یہ ہے تو لطیفہ لیکن بالکل اللہ کی قسم یہ ہمارے حالات کی عکاسی کر رہا ہے. اتنا چھوٹے ظرف ہو گئے ہیں نا کہ اختلاف سمٹ سمٹ کی ایک چیز. ابھی دیوبندیوں میں بھی دو حصے ہو گئے ہیں حیاتیوں میں. مولانا مزور مینگل صاحب کا بیان آیا نا, فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں ہے. اب یہاں پہ بھی باتیں, اب جو حیاتی ہے نا ان میں بھی دو حصے, فرض کے بعد دعا کے قائل ہیں اور دعا کے قائل نہیں ہیں. اب جو قائل ہیں ان کو بھی کہا جانے لگا ہے پنجپیری ہیں, سلفی ہیں, فلان. جو قائل نہیں ہیں ان کو کہا جانے لگا, اور جو قائل ہیں ان کو بدعتی. اب یہ دیکھنا یہ ایک نیا سلسلہ چلے گا, کوئی دعا مانگتے ہیں کچھ نہیں مانگتے, اس پہ پھڈا. تو براڈ مائنڈڈ بن جاؤ بھائی, ہمارے بنیادی اصول کیا ہیں؟ ہم سب ایک خدا کو ماننے والے ہیں, ختم نبوت کے ہم قائل ہیں, عقیدہ تقدیر کو. جو ایمان مفصل ایمان مجمل ہے نا, بس وہ کافی ہے.